السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. فإن شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت وَيُطَهِّرَكُمْ تَطْهِيرًا. It is the blessing of Allah subhanahu wa ta'ala. He gathered us all today in this mosque to learn more about our beautiful nation Islam. May Allah's peace and blessings be upon His final Prophet and Messenger Muhammad sallallahu alayhi wa sallam and his family and his Sahaba. My brothers, this is the month of Muharram al-Haram. Two very painful incidents took place in this month. The first was on 2nd of Muharram al-Haram, the martyrdom of Hazrat Umar bin Khattab radiallahu ta'ala anhu. And the second incident on 10th of Muharram al-Haram, the martyrdom of Hazrat Hussein bin Ali radiallahu ta'ala anhu. I describe the martyrdom of Hazrat Umar radiallahu ta'ala anhu and his status in the last Friday, last khutbah. Inshallah, in this Juma, in this khutbah, I will describe the status and virtues of Hazrat Hussein bin Ali radiallahu ta'ala anhu. My brothers, I will not go into how his martyrdom was done, who was his killer. I was only describe his excellence and his virtues and status. My brothers and sisters, what is necessary? What is else necessary for the virtue of a person? That if he is a companion of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, and as well as he is the grandson of the Messenger of Allah sallallahu alayhi wa sallam. Allahu Akbar. I want to say here that how fortunate is that person whose grandfather is the leader of prophets, Sayyidul Mursaleen, and his mother is the leader of women of paradise, Sayyidul Nisa'i Ahlil Jannah, and who himself is the leader of the youth of paradise, Sayyidul Shababi Ahlil Jannah. The Messenger of Allah sallallahu alayhi wa sallam prayed, أَحَبَّ اللَّهُ مَنْ أَحَبَّ حُسَيْنًا. May Allah love the person who loved with Hussein. Allah subhanahu wa ta'ala, may Allah love that person, love the person who will love Hussein bin Ali radiallahu ta'ala anhu. And Sayyidina Abu Huraira radiallahu ta'ala anhu says, once
رسول الله صلى الله عليه وسلم ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو حامل الحسين بن علي وهو يقول اللهم إني أحبه فأحبه اللهم إني أحبه فأحبه. رسول الله صلى الله عليه وسلم picked up the Hazrat Hussain and said, Oh Allah, I love with him. I love him. I love Hussain bin Ali radiallahu ta'ala anhu. And you also start love with this guy. Love with this person. Love with Hussain bin Ali radiallahu ta'ala anhu. And the Prophet sallallahu alayhi wa sallam gave the good news of paradise to many sahaba, to many companions in many different places. And Hussain bin Ali radiallahu ta'ala anhu is also included among the lucky companions of the Prophet sallallahu alayhi wa sallam who were given the good news of paradise. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam said, whoever want to see a person from Jannah, whoever like to see a person from Jannah, he should see the Hussain bin Ali radiallahu ta'ala anhu. If you want a person from Jannah, a Jannati man, you should see the Hussain bin Ali radiallahu ta'ala anhu. He is family. He is from Jannah. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam gave him the good news of Jannah many times in his life. And Hazrat Jabir radiallahu ta'ala anhu narrates that the Holy Prophet sallallahu alayhi wa sallam said, whoever likes to see a person from among the people of paradise, he sees the Hussain bin Ali radiallahu ta'ala anhu. My brothers, Imam Zahbi rahimahullah narrates a hadith. Once the messenger of God was making love to Hassan and Hussain and made them fight each other for love with love. Prophet sallallahu alaihi wasallam was saying, Hassan, hold the Hussain, go. Hassan, go and hold the Hussain. Hold like this. Sayyidina Aisha radiallahu ta'ala anha said, I was watching Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. He is supporting the Hassan more. I said, O Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam, you are supporting the Hassan more. Why are you not telling the Hussain, Khudh ya Hussain? Hussain, hold the Hassan. Why you not say? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam said, Inna Jibreel alayhi salam yaqulu hayyu Hussain, Khudh ya Hussain, Khudh ya Hussain. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam said, Aisha, there is no doubt that Jibreel is standing on the other side and Jibreel is helping the Hazrat Hussain bin Ali radiallahu ta'ala anhu. Jibreel saying, Hussain, Khudh ya Hussain, Hussain, hold the Hassan, hold the Hassan, hold the Hassan like this. Allahu Akbar. And the companions say, we were praying the Isha with the Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. When the Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam went into the prostration in the sajda, Hazrat Hassan and Hussain climbed up in the back of the Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. When he raised his head from the prostration, from the sajda, he would hold them both from the behind with great affection, with a great care, and place them on the ground. When the Prophet sallallahu alaihi wasallam prostrated again, he would again ride on the back of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. And the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam completed the prayer in the same way. My brothers, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam and all the Sahaba of the Prophet sallallahu alaihi wasallam loved with Hussain, loved with Hassan. And once Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam said, Hassan and Hussain are the leaders of the youths of the Jannah. Sayyidu shabab ahl al-Jannah. Who will get in the
younger stage, who will die in this world, in the younger stage, their leader will be in the Jannah, Hassan and Hussein radiallahu ta'ala. My brothers, then on the 10th Muharram al-Haram, in the earth of Iraq, the Hazrat Hussein radiallahu ta'ala anhu and his family became martyred. May Allah subhanahu wa ta'ala grant them his blessings and peace upon him. هذا ما عندي والله أعلم. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد حضرات محرم الحرام کا مہینہ کیسا مہینہ ہے کہ جس کے اندر اسلامی تاریخ کے دو بہت ہی دردناک واقعات پیش آئے پہلا دو محرم الحرام کو شہادت حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کی ہوئی اور پھر 10 محرم الحرام کو حضرت حسین بن علی رضی اللہ تعالی عنہ اور ان کی ساری فیملی کی ان کو عراق کا ایک میدان کربلا کے اندر ان کو شہید کیا گیا میں اس طرف نہیں جاؤں گا کہ ان کی شہادت کس نے کی ان کو قتل کس نے کیا یا پھر ان کا قاتل کون تھا میں صرف ان کی فضیلت اسلام کے اندر ان کا مقام کتنا زیادہ ہے ان کا سٹیٹس کیا ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کتنے پیارے تھے ان سے اللہ کے رسول کتنی زیادہ محبت کرتے تھے میں صرف یہ چیز بیان کروں گا حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ بڑے تھے عمر میں اور حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ چھوٹے تھے تقریباً 1 سال کا عمر کا فرق تھا ان دونوں کے درمیان لیکن آقا علیہ السلام دونوں کے ساتھ بڑی زیادہ محبت کرتے تھے اور ایک بندے کی خوش نصیبی کے لیے اور ہمیں کیا چاہیے اور کس چیز کی ضرورت ہے کہ وہ ایک تو صحابی رسول بھی ہو اور دوسرا نواسہ رسول بھی ہو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا نواسہ بھی ہو آپ کا جگر گوشہ بھی ہو آقا علیہ السلام فرمایا کرتے تھے کہ یہ دونوں میرے بیٹے ہیں یا حسن اور حسین یہ میرے بیٹے ہیں اور یاد آ کہ ایک بندے کی ایک انسان کی خوش نصیبی دیکھیے خوش قسمتی دیکھیے کہ ان کا نانا وہ سید المرسلین ہیں نبیوں کے سردار ہیں ان کی ماں سید النساء اہل الجنہ جنتی عورتوں کے سردار ہیں اور وہ خود سید الشباب اہل الجنہ جنت کے اندر جو نوجوان ہوں گے جو جوانی کے اندر ویسے تو جنت کے اندر سارے جوانی کے اندر جائیں گے لیکن دنیا میں جس کو جوانی کی حالت میں موت آئی ان کے سردار جو جنت کے اندر ہوں گے وہ حسن اور حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ خود بھی سردار ہے جنتی نوجوانوں کے ان کی ماں بھی سردار ہے جنتی عورتوں کی اور ان کا نانا بھی سردار ہے سید المرسلین سارے نبیوں اور انبیاء علیہ السلام کے سردار
اللہ اکبر. آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرمایا کرتے تھے, انہوں نے حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے لیے دعا کی, احب اللہ من احب حسین, اللہ اس بندے سے محبت کرے جو بندہ یہ میرے نواز سے حسین بن علی رضی اللہ تعالی عنہ سے محبت کرے گا. اللہ اس سے محبت کرے جو اس سے محبت کرتا ہے. اور ایک مرتبہ حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو اٹھایا ہوا تھا اور یہ دعا فرما رہے تھے کہ اللہ میں اس سے محبت کرتا ہوں, تو بھی اس سے محبت کر. اللہ میں بھی اس سے محبت کرتا ہوں, تو بھی اس سے محبت کر. یا آقا علیہ الصلوۃ والسلام حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے لیے دعا کیا کرتے تھے. کئی موقع پر آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے بہت سارے صحابہ اکرام کو جنت کی خوشخبری دی کہ ابو بکر تو جنتی ہے, عمر تو جنتی ہے, عثمان تو جنتی ہے, علی تم بھی جنتی ہو. ایسا کئی صحابہ اکرام کو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے جنت کی بشارت دی, انہی میں سے ایک حسین بن علی رضی اللہ تعالی عنہ. آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں جس کو یہ پسند ہو, من سر رہو اینظر الی رجل من اہل الجنہ فلینظر الی الحسین بن علی, جس کو جو یہ چاہتا ہے کہ میں ایک جنتی آدمی کو دیکھوں, ایک آدمی کو دیکھوں جس کا تعلق جنت سے ہو, تو حسین بن علی رضی اللہ تعالی عنہ کو دیکھے. اگر کوئی جنتی آدمی کو دیکھنا چاہتا ہے نا, تو وہ حسین بن علی کو دیکھے. کئی موقع پر آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو جنت کی بشارت دی. اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ اتنے پیارے تھے, حضرت حسن اور حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ, یہ ایک ماں کی تربیت ہوتی ہے کہ وہ بچپن کے اندر ہی اپنے بیٹوں کو, اپنی اولاد کو مسجد کی طرف لگاؤ, ان کا زیادہ کر دیتی ہے, مسجد کی طرف, مسجد کے ساتھ ان کا دل جوڑ دیتی ہے, اسلام کے ساتھ ان کا دل جوڑ دیتی ہے. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے بھی, انہا نے بھی اپنے ان دونوں پیارے بیٹوں کی یہ جو تربیت کی ہے, یہ چھوٹے چھوٹے تھے ان کو سرخ جبے پہنا کر آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں بھیج دیا کرتے تھے. ایک مرتبہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام خطبہ دے رہے تھے, ممبر کے اوپر کھڑے تھے, سامنے دیکھا حضرت حسن اور حضرت حسین وہ آ رہے ہیں. ابھی عمر چھوٹی تھی, کبھی ادھر گرتے ہیں, کبھی ادھر گرتے ہیں, پھر اٹھتے ہیں, پھر گر جاتے ہیں. عمر چھوٹی ہونے کی وجہ سے آقا علیہ الصلوۃ والسلام ممبر سے اترے, گئے, ایک کو اپنے بائیں بازو پر, ایک اپنے دائیں بازو پر اٹھا کر ممبر کے اوپر لا کر کھڑے ہو گئے اور ایسے ہی خطبہ دیا. صرف یہی مثال نہیں, آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت کی. صحابی رسول فرماتے ہیں ہم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ عشاء کی نماز پڑھ رہے تھے, اور عشاء کی نماز پڑھ کر جب آقا علیہ الصلوۃ والسلام سجدے میں گئے, یہ دونوں حضرت حسن اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی کمر کے اوپر چڑھ گئے. جب آپ سجدے سے اپنا سر اٹھاتے, دونوں کو بڑے پیار سے پکڑ کر زمین پر رکھتے, اور جب آقا علیہ الصلوۃ والسلام دوبارہ سجدے میں جاتے, یہ دوبارہ پھر آپ کی کمر پر چڑھ جاتے. آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اسی طرح اپنی ساری نماز مکمل کی. اللہ اکبر. آقا علیہ الصلوۃ والسلام ایک مرتبہ یہ دونوں سے, دونوں کا آپس میں مقابلہ کروا رہے تھے, اور مقابلہ کرواتے کرواتے آقا علیہ الصلوۃ والسلام حضرت حسن کو کہہ رہے تھے, حسن خذ یا حسن, خذ یا حسن, حسن حسین کو پکڑو, اس طرح پکڑو, اس طرح مقابلہ کرو, اس طرح پکڑو. حضرت عائشہ کہتی ہے کہ میں نے دیکھا کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام حضرت حسین, حضرت حسن کی زیادہ مدد کر رہے ہیں, ان کی زیادہ سپورٹ کر رہے ہیں. تو میں نے کہا اللہ کے رسول, آپ حسن رضی اللہ تعالی عنہ کی زیادہ یہ سپورٹ کر رہے ہیں, زیادہ مدد کر رہے ہیں, اب حسین کو کیوں نہیں کہہ رہے کہ حسین تم بھی پکڑو؟ آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں عائشہ, میں تو حسن کو کہہ رہا ہوں نا, دوسری طرف جبرائیل کھڑا ہے, وہ جبرائیل حسین کو کہہ رہا ہے خذ یا حسین, خذ یا حسین, حسین تم بھی پکڑو, حسین تم بھی پکڑو, حسین اس طرح پکڑو. جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام یہ حضرت حسین کی مدد کر رہے ہیں. اللہ اکبر. میرے بھائیوں, ابھی وہ چھوٹے تھے جن کو کھلانے کے لیے
جن کی مدد کرنے کے لیے آسمان میں یہ سید الملائکہ جبرائیل زمین پر آئے، پھر ان کا مقام و مرتبہ کتنا زیادہ ہوگا۔ اللہ اکبر۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام، ایک صحابی رسول فرماتے ہیں میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے گھر گیا، دروازہ نوک کیا، آپ نے چادر اوڑھی ہوئی تھی، اپنے اوپر چادر لی ہوئی تھی۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام اپنے گھر کے باہر آئے، جب میں نے اپنی بات مکمل کی تو میں نے دیکھا آپ کی چادر کے اندر دائیں بائیں کچھ چیز ہے، آپ نے کچھ چیز رکھی ہوئی ہے اپنے باہوں کے ساتھ، تو چیز پکڑی ہوئی ہے۔ میں نے پوچھا اللہ کے رسول یہ کیا، آپ نے یہ دونوں ساتھ پہ کون چیز پکڑی ہے؟ جب آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی چادر اتاری تو ایک طرف حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے اور دوسری طرف حسین رضی اللہ تعالیٰ، اور فرمایا کہ یہ دنیا کے اندر میرے دو پھول ہیں، یہ میرے پھول ہیں جن کو میں نے اٹھایا ہوا ہے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام ان کو بہت زیادہ محبت کیا کرتے تھے، بہت زیادہ ان کے ساتھ پیار کیا کرتے تھے، اور ان کا مقام و مرتبہ اور کیا ایک بندے کے لیے، اس کی خوش قسمتی کے لیے، اس کی خوش نصیبی کے لیے ہونا چاہیے کہ وہ بندہ جنتی بھی ہو، پھر سید الشباب اہل الجنہ بھی ہو، صرف جنتی نہیں بلکہ جنتی نوجوانوں کا سردار بھی ہے۔ اللہ اکبر۔ حضرات، 10 محرم الحرام کو ان کو سرزمین عراق کا ایک میدان ہے کرب و بلا، وہاں ان کو بہت ہی بے دردی کے ساتھ شہید کیا گیا، اور ہمارا ایمان یہ کہتا ہے اس بندے پر، اس انسان پر اللہ کی بھی لعنت ہے، ساری مخلوقات کی بھی لعنت ہے، جو جس نے حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو اور ان کی فیملی کو بے دردی کے ساتھ شہید کیا۔ وہ بڑا ہی لعین قسم کا انسان ہے، ہم اس کو مسلمان قطعاً یہ تسلیم نہیں کرتے، ہمارا ایمان اس چیز کا گوارا نہیں کرتا کہ جس نے ایک صحابی رسول کو بھی اور ایک نواسا رسول کو بھی اور اس کی فیملی کو بے دردی کے ساتھ شہید کیا ہو، ہمارا ایمان اس چیز کو تسلیم نہیں کرتا کہ ہم اس بندے کو مسلمان سمجھے۔ اس پر اللہ کی بھی لعنت ہے، ساری مخلوقات کی لعنت ہے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام ایک حدیث کے اندر آتا ہے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو خواب کے اندر بتایا گیا کہ آپ کے اس نواسے کو حسین کو یہ سرزمین عراق کے اندر شہید کر دیا جائے گا، تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام اس زمین کی مٹی بھی اس فرشتے نے لا کر آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو دی۔ یہ حدیث کے الفاظ، آقا علیہ الصلوۃ والسلام اس مٹی کو ایسے ایک ہاتھ سے دوسرے ہاتھ کے اوپر پھینک رہے تھے، اور ام المؤمنین نے پوچھا اللہ کے رسول یہ کیا ہے؟ فرمایا کہ جس جگہ پر، جس زمین میں، جس میدان میں میرے نواسے کو، میرے جگر گوشہ حسین کو شہید کر دیا جائے گا، یہ اس میدان کی مٹی ہے جو فرشتے نے لاتی مجھے دی، یہاں پر حسین کو شہید کر دیا جائے گا۔ یعنی ان کی شہادت کی خوشخبری بھی آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی زندگی کے اندر دی تھی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ان پر اپنی رحمتیں اور اپنی بے پناہ برکتیں ان پر نازل فرمائے، اور جو بھی ان کی شہادت کے اندر ملوث تھے، کسی قسم سے بھی اس لشکر کے اندر ملوث تھے یا پھر اس لشکر کی کمان کے اندر مسکر تھے ملوث تھے، کوئی بھی کسی قسم سے بھی ان کی شہادت کے اندر ملوث تھا، اللہ رب العزت ان پر اپنی لعنتیں نازل فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمجاهدين، اللهم انصر المسلمين في كل مكان، اللهم انصر الإسلام في كل مكان، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في كل مكان، اللهم انصرهم، اللهم انفس كربهم، اللهم داب جرحاهم، اللهم عاف مبتلاهم، اللهم كن لهم عينا ونصيرا، اللهم كن لهم مؤيدا وظهيرا.
خيرا. اللهم ارحم بلاد المسلمين والمسلمات. اللهم احفظ بلادنا وبلاد المسلمين والمسلمات. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.